हरम का पता
सारे जहां की बात और आती है यूं लबों पे शहे 300 जहां की बात, जैसे के मुंह जमीन का हो और आसमान की बात। यार वहीं पे जाके कहो ना के आसमान पे पढ़ो झूम झूम कर, यार वहीं पे जाके कहो है जहां की बात और शहरे नबी की याद ने मुझे
زندہ نبی کی محفل میں زندہ بیٹھی ہے. اور وہ کہا نا کہ جو بادہ کش بلا کا نشہ کل پہ ڈال دے, جو بادہ کش بلا کا نشہ کل پہ ڈال دے, للہ اپنی بزم سے اس کو نکال دے. تو یہاں تو آج والے ہیں, نعرہ لگائیے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. غلام حشر میں جب سید البرات کے چلے, غلام حشر میں جب سید البرات کے چلے, لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے, اور چراغ لے کے جو عشاق مصطفیٰ کے چلے, چراغ لے کے جو عشاق مصطفیٰ کے چلے, ہوائے تند کے چھونکے بھی سر جھکا کے چلے, ہوائے تند کے چھونکے بھی سر جھکا کے چلے. اور وہیں پہ تھم گئی ایک بار گردش دوراں, وہیں پہ تھم گئی ایک بار گردش دوراں, جہاں بھی تذکرے سلطان انبیاء کے چلے, جہاں بھی تذکرے سلطان انبیاء کے چلے. اور پیچھا ان کا ذکر کرتے ہیں کہ جو اس دنیا سے رخصت ہو جائیں, اور پھر جنہیں نہلایا جاتا ہے, پھر کفنایا جاتا ہے, پھر دفنایا جاتا ہے. پیر صاحب نے ان کی شان بیان کی ہے, اور کچھ اس انداز سے کی کہ نظر بعالم پاکیز کی پڑے ان پر, نظر بعالم پاکیز کی پڑے ان پر, مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے, مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے. اور ایک بڑا نازک شعر ہے, بہت نازک, اور آپ نے تو بہت دیکھا ہوگا, خاص طور پر ویکینڈ نائٹس پر لوگ شراب پی کر سڑک پر پڑے ہوئے ہیں. انسان کی بے عزتی, بے توقیری اس سے بڑھ کر کیا ہوگی کہ اشرف المخلوقات نشے کے دھن, نشے میں دھن سڑک پر پڑا ہوا ہے, اسے اپنی پہچان نہیں ہے. اس سے بڑھ کر انسان کی بے حرمتی اور کیا ہو سکتی ہے. پیر صاحب نے نشے کی قلت کا ذکر کیا, لیکن اسے کہاں سے جوڑا ہے یہ دیکھنا ہے, اور جس تک پہنچ جائے گا وہ سبحان اللہ کہے گا. پیر صاحب فرماتے ہیں کہ نشے کی قلت و حرمت میں تھا یہ پہلو بھی, نشے کی قلت و حرمت میں تھا یہ پہلو بھی, کہ پل صراط پہ مومن نہ لڑ پڑا کے چلے, کہ پل صراط پہ مومن نہ لڑ کھڑا کے چلے. اور وہ ان کا فخر کہ رشک آئے خود سلیمان کو, وہ ان کا فخر کہ رشک آئے خود سلیمان کو, وہ ان کا حسن کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے, وہ ان کا حسن کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے. اور جناب آمنہ اٹھی بنائے لینے کو, جو تاج سر پہ شفاعت وہ سجا کے چلے, اور طلب ہوئی سرے کوثر جب شب اسرا, طلب ہوئی سرے کوثر جب شب اسرا, حضور واقف منزل پہ مسکرا کے چلے, حضور واقف منزل پہ مسکرا کے چلے. اور میں ارے سب پہنچ گیا, میں پہنچ گیا اس شعر پر جس شعر کے لیے میں نے یہ سارے اشعار پڑھے, جس شعر کے لیے اور پیر صاحب نے خوشخبری سنا دی مجھے, آپ کو, ہم سرکار کے غلاموں کو, جس جس تک یہ پہنچے عثمان اللہ کو کہے گا, مجھے نہیں پتا کہ کیسے کہے گا, ہاتھوں کو بلند کر کے کہے گا پوری قوت کے ساتھ کہ نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا, نصیر ان کے سوا
بصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے کے آئے تو بخشوا کے چلے. بصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے, جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے. غلام حشر میں جب سجد البرات کے چلے, لوائے حمد کے سائے سر اٹھا کے چلے. ہماری بہنوں کی طرف سے جو فرمائش ہے بڑا فانہ کا ذکر تو مل کر پڑھیں گے مختصر, لیکن بہت بھرپور توجہ کے ساتھ سب ہاتھوں کو بلند کر کے مل کر پڑھنا ہے. اگر کسی کے پاس جھنڈے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں ہے تو ہاتھوں کو جھنڈا بنا کر لہرا کر اپنے آقا کا ذکر کیجیے محبت کے ساتھ. تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ, تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ, بڑا فانا کا ذکر, بڑا فانا کا ذکر. تیری خوشبو میری چادر, تیرے تیور میرا زیور, تیرا شیوا میرا مسلک, بڑا فانا کا ذکر, بڑا فانا کا ذکر. میں ادھورا تو مکمل, میں شکستہ تو مسلسل, میں سخنور تو پیغمبر, میرا مکتب تیرا اکبر, تیری جنبش میرا ہاما, تیرا نقطہ تیرا ناما, تیری وضاحت میری بولی, تو خزانہ میں ہوں چھولی, تیرا سایہ میری کایا, تیرا چھوکا میری ڈولی, تیرا رستہ میرا ہادی, تیری یادیں میری وادی, تیرے سارے میرے دیپک. بڑا فانا لگا ذکر, بڑا فانا لگا ذکر. میری منزل تیری آہ, میرا سدرہ تیری چوکھٹ, تیری کاکر میرا ساگر, تیرا سہرا میرا پنکھٹ. میں ازل سے تیرا پیاسا, میں ازل سے تیرا پیاسا, کہ وہ جس نے درے شاہ پہ گدڑی بچھا لی, جسے مل گیا مصطفیٰ جیسا بالی, سوالی نہیں ان کے در کا سوالی, ادھر ان کا دامن ادھر ان کی چالی, نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی. میں ازل سے تیرا پیاسا, نہ ہو خالی میرا پاسا, میں ازل سے تیرا پیاسا, کہ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا, محمد کی گلی میں فنا ہوتا تو کیا ہوتا. اور ازل کی دیر میں یارب اگر مفلس بیماری نبی کے آستانے کا گدا ہوتا تو کیا ہوتا. اور ارے مجنوں ہوا بدنام تو لیلا کو دل دے کر, ارے مجنوں ہوا بدنام تو لیلا کو دل دے کر, اگر میرے نبی کو دل دیا ہوتا تو کیا ہوتا. میں ازل سے تیرا پیاسا, نہ ہو خالی میرا پاسا, میں ازل سے تیرا پیاسا, نہ ہو خالی میرا. اب میں مل کر ایک دفعہ پڑھ لیجیے, آج سے 350 سال میں نے لکھا ہوا, اور ایسے لگے گا جیسے آپ کے دل کی آواز. اور جو شوق رکھتے ہیں ان کے لیے میں بتا دیتا ہوں, جہاں میں نے پڑھا اس کتاب پر 1159 ہجری سال لکھا ہوا, کیجیے جتنے پرانے ہیں. اور اس کے شاعر کا نام ہے سید محمد فراقی, مغلیہ دور کے لکھے ہوئے اشعار ہیں. اور آپ کو لگے گا کہ جیسے آپ کے دل کی آواز ہے. خالد بھائی کہہ رہے ہیں دوبارہ پڑھیں, میں دوبارہ پڑھتا ہوں, لیکن مل کر سب نے محبت سے ایک مرتبہ کہہ دینا ہے, تیرا بس بیاں ہو کس سے, تیری کون کرے تیرا پیاسا, میں ازل سے تیرا پیاسا, کہ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا, محمد کی گلی ہی میں فنا ہوتا تو کیا ہوتا. اور ازل کی دیر میں یارب اگر
मेरा पासा कि जिस पे सरकारे दो आलम की नजर हो जाए, वो सितारा अभी अगर हो तो कमर हो जाए, और मेरी आहों को अता ऐसा असर हो जाए, हम सब की आहों को अता ऐसा असर हो जाए, हम जो तड़पे तो मोहम्मद को खबर हो जाए। मैं अजल से मेरा प्यासा ना हो खाली मेरा प्यासा, मैं अजल से तेरा प्यासा ना हो खाली मेरा प्यासा, मैं अजल से तेरा प्यासा। फिर नजर है उम्मीदवार करम, आज ये जो बहनों ने महफिल सजाई है खास तौर पर इनके लिए और बाकी सब के लिए, ये कथा ये रुबाई आप सब के लिए, मेरे लिए, सरकार की बारगाह में हाथों को उठा लीजिए। ये मैं ख्याल पेश कर रहा हूँ, लेकिन मिलकर एक दफा हाथों को बुलंद करके पढ़ लीजिए। मेरी कौन करे, मैं अजल से तेरा प्यासा, मैं अजल से तेरा प्यासा। फिर नजर है उम्मीदवार करम, शौक का मुंतहा अता कर दो। फिर नजर है उम्मीदवार करम, शौक का मुंतहा अता कर दो। बेनिहायत है आपकी बख्शिश आका, बेनिहायत है आपकी बख्शिश पर आका आज बख्शिश की इंतहा कर दो। मैं अजल से तेरा प्यासा न हो खाली मेरा प्यासा, आबाद है तुझसे दिल जिनके उनमें मेरे आका मैं भी सही, तेरे दर के भीड़ भड़कों में एक तन्हा तन्हा मैं भी सही। मेरी हर धड़कन तेरी दीवानी, मैं तेरी हवाओं का जिंदानी, जहां करे फरिश्ते दरबानी उस गली का कुत्ता मैं भी सही, और जब लब पर अल्लाह हुआ आए, जब लब पर अल्लाह हुआ आए, अल्लाह हो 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 अल्लाह हो। अगर मेरा चश्मा होवे ते मैं मुर्शिद देख ना रचा हो, दे मुड़ लग लग चश्मा एक भी होला एक कच्चा हो, और इतना दिखया मैनू सबर न आवे ते मैं होर कितने मल बच्चा हो। मुर्शिदा दी नारे बाहू मैनू लख करोड़ा बच्चा हो, अल्लाह हो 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 सिला देता है उसका बंदा जो बंदे को खुदा देता है, और कसरो ऐवा से गुजर जाता है चुपचाप नबी दर मोहम्मद का जब आए तो सदा देता है। चंद लम्हात के लिए मेरे साथ जिक्र कीजिए अपने रब का जिक्र। कहा गया कि जब अल्लाह का जिक्र करो तो ऐसे करो कि लोग तुम्हें पागल समझें।